अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं फ़ारूक बुज़दार आपसे मुखातिब हूँ। पिछले हफ़्ते मैंने कोविड की वैक्सीन लगाई थी फ़ाइज़र की, और पिछले 2-3 दिन से उसने मुझे बहुत तंग किया हुआ है। जिस तरीके से बुखार आना या थोड़ा-सा सर में भी दर्द रहता है। तो मैं सोच रहा था कि जो मिशन है उसको हम नहीं छोड़ सकते, चाहे जैसे भी हालात हों। दोस्तों, आज की वीडियो में मैं आपके साथ अपना विज़न शेयर करूँगा कि मैं ये यूट्यूब चैनल का काम क्यों कर रहा हूँ, इसका एंड गोल क्या है और इसमें मेरा कोई फ़ायदा नहीं है, तो इस मिशन में आप मेरी कैसे मदद कर सकते हैं। आप अगर कभी भी किसी गांव में जाएं, किसी इलाके में जाएं, तो वहाँ पे जो नाई का काम करने वाला बंदा होता है, अगर किसी ने अपने बच्चे को नाई का काम सिखाना हो तो वो सीधा सीधा नाई के पास भेजता है उस बच्चे को, तो मुफ्त में नाई के पास सीखता है। नाई की जो कमाई होती है वो बच्चे को सिखाने में नहीं होती, लेकिन उसकी कमाई दूसरों के बाल काटने में होती है, क्योंकि वो बाल काटने का माहिर है। इसी तरीके से कारपेंटर से लेकर हकीम तक, बड़े बड़े शोबों तक पूरी दुनिया में ये जो तालीमी निज़ाम है, ये रहा है आज से 200 साल पहले, और इसका लोग बड़ा रिस्पेक्ट करते थे। अगर मैंने कुछ सीखना होता तो मैं उस्ताद ढूंढता, उसके पास चला जाता, उसके पास बैठा रहता 5-6 साल और वो काम सीखता। लेकिन उसके बाद दुनिया में ये हुआ, एक बंदा था हेनरी फोर्ड। उसने देखा कि यार ये जो मज़दूर है, ये जो मुलाजिम है, यानी जो बंदा गिलास बनाने लग जाता है, तो वो जानता है, अब ये देखें ये ग्लास, तो वो जानता है कि मुकम्मल ग्लास कैसे बनाते हैं। जो बंदा गाड़ी बनाने लग जाता है तो वो जानता है कि मुकम्मल गाड़ी कैसे बनता है। तो इस वजह से जो मुलाजिम थे मुख्तलिफ़ कंपनियों के, वो पावरफुल थे, वो अगले दिन अपना कारोबार शुरू कर सकते थे। तो उसने कहा ऐसा क्या किया जाए। उसने एक बिज़नेस कंसल्टेंट से रब्ता किया। उस बिज़नेस कंसल्टेंट ने ये कहा कि आप काम के मुख्तलिफ़ हिस्से तकसीम करो। इसको उन्होंने कहा डिवीज़न ऑफ लेबर, यानी मज़दूर की तकसीम। तो हुआ क्या, हुआ ये कि एक बंदा टायर बनाने लग गया, एक बंदा स्टीयरिंग बनाने लग गया, एक बंदा बोनट बनाने लग गया, हर बंदा गाड़ी के मुख्तलिफ़ हिस्से बनाने लग गया। अब हुआ ये, कुछ अरसे बाद जब हर बंदा अपने हिस्से का काम कर रहा था, तो किसी भी बंदे को इतना नहीं मालूम था कि ये पूरी गाड़ी कैसे बनती है। यानी हर बंदा जो सीखने आता, तो उनको ये ना पता चलता कि पूरी गाड़ी कैसे बनती है। यूँ जो काम करने वाले लोग थे, वक्त के साथ साथ उनकी ताकत में कमी होती चली गई। मैं बड़ा खुशनसीब हूँ, अल्लाह पाक ने मेरे ऊपर बहुत करम किया है कि मैं जब पहले जिस तरीके से यूफुन में काम करता था, जब छोटे लेवल पे था, उसके बाद थोड़ा सा स्पेशलिस्ट हो गया, टेलर में चला गया, उसके बाद चाइना मोबाइल में, उसके बाद अभी अल्हम्दुलिल्लाह मैं इंटरनेशनल कंपनीज़ को कंसल्ट करता हूँ, यहाँ पे जो मलेशिया में जो डेलीगेट्स आते हैं। मुझ पर अल्लाह का ख़ास करम ये हुआ कि मैं स्ट्रेटजी डिपार्टमेंट में चला गया। तो वहाँ पे मुझे पता चला कि हर डिपार्टमेंट का क्या रोल है। बड़े ऑर्गेनाइजेशन के ऑब्जेक्टिव 2-3 हैं, और वो ऑब्जेक्टिव्स कैसे तकसीम होते हैं, और वो डिपार्टमेंट से शख्सी लेवल पे कैसे चले जाते हैं, और शख्सी लेवल या फिर सिटी के लेवल पे और सिटी के लोगों के क्या टारगेट्स हैं। तो मुझे यहाँ पता चल गया कि हाँ, इस तरीके से बड़ी कंपनियाँ ऑपरेट करती हैं। तो जो शख्स स्ट्रेटजी डिपार्टमेंट होता है, उसकी आंखें खुल जाती हैं दुनिया की नज़रों में। अच्छा, जब ये सेकंड वर्ल्ड वार चल रहा था, सेकंड वर्ल्ड वार के बाद जब तहज़ीबें बन रही थी, तो ये यूनिवर्सिटियों का सिस्टम आ गया, ठीक है ना। लेबर तकसीम हो गया। इन लेबर को मैनेज करने के लिए उन्होंने कहा एक बंदा चाहिए। उसको उन्होंने कहा कि एमबीए हो, मास्टर्स इन बिज़नेस एडमिनिस्ट्रेशन। 80s 90s में एमबीए की बहुत डिमांड होती थी, बहुत ज़्यादा डिमांड होती थी। मेरा सांस का मसला होता है ज़्यादा बोलने से। तो उस वक्त ये था कि एमबीए करना बड़ा मसला, बड़ी अचीवमेंट समझी जाती थी। तो अदारे खुल गए, वो एमबीए करवाना लग गए। तो तय ये हुआ कि आपने इधर से डिमांड देखनी है कि इंडस्ट्री को कितने लोग चाहिए, और उधर से आपने क्या करना है, आपने उतने स्टूडेंट्स बनाने हैं। वक्त के साथ आपको पता है हर चीज़ में जो ही वो आगे बढ़ती जाती है, तो उसमें करप्शन होती जाती है। उस करप्शन में क्या हुआ कि प्राइवेट इंस्टीट्यूशंस आ गए, प्राइवेट अदारे आ गए, जिन्होंने इस बात का ख्याल नहीं रखा कि हमारे पास डिग्री लेने के बाद बच्चे की नौकरी लगती है नहीं लगती। उन्होंने कहा चलो जी, आओ ते जो है ना, आओ कोर्स करो, और जो भी आपका जो भी बस डिग्री ले लो हमसे, उसके बाद हमारी ज़िम्मेदारी नहीं है। देखा देखी में क्या हुआ कि ऐसे लोग भी यूनिवर्सिटियों में पैदा होने लग गए जिनको जॉब नहीं मिलती थी। यानी ऐसी यूनिवर्सिटियाँ भी बन गई जो हुनर नहीं सिखाती थी। तो अब यहाँ पे क्या हुआ कि स्कैमर्स आने शुरू हो गए, प्राइवेट लोग। वो ख़ुद को एग्जांपल के तौर पर दिखाते थे कि हम करोड़ों कमाते हैं, हम लाखों कमाते हैं, हम जेट्स में घूमते हैं, हमारी बड़ी गाड़ी है, हमने अमेरिका में ये किया, हमने कनाडा में ये किया। ये तकरीबन 2010 में, ये इंटरनेट के दौर में, ये स्कैमर्स बहुत फैल गए, बहुत फैल गए। अभी जिस तरह के स्कैमर आजकल पाकिस्तान और इंडिया में नहीं है ये स्कैमर्स, क्योंकि इंडिया की आवाम थोड़ी सी मजबूत हो गई है, बढ़ गई है। लेकिन पाकिस्तान में ये स्कैमर्स नौजवानों का खून चूसते हैं।
جب آپ اپنے والد صاحب سے کہتے ہیں نا کہ والد صاحب مجھے ایک بندے کی میں نے فری میں ویڈیوز دیکھی ہیں، ان کا مزہ نہیں آیا، اب مجھے پریکٹیکل تجربے کے لیے مینٹور کو ₹1,00,000 دینا ہے، تو آپ کا والد جب آپ کو منع کرتا ہے نا تو وہ غلط نہیں ہوتا، وہ صحیح ہوتا ہے بیٹا، اس نے دیکھا ہوتا ہے۔ میں بات ہے 2018 کی، 2017 کی، میں رہتا تھا چکشزاد کے پاس، جٹھا بختاور، آپ لوگ جو اسلام آباد میں ہوتے ہیں ان کو پتہ ہے، تو کامسٹ یونیورسٹی کا تھوڑا سا ایک پل آتا ہے، پل کراس کر کے سامنے ایک ٹائر والا لڑکا بیٹھا ہوتا تھا، ڈھابا تھا اس سے اکثر میں اپنی گاڑی کا پنچر وغیرہ اس طرح کے کام کرواتا تھا۔ تو میں نے اس سے پوچھا، میں نے کہا یار آپ کے پاس وہ پانی میں رکھا ہوتا تھا جہاں پہ وہ ٹائر کا پنچر شنچر چیک کرتا تھا، تھوڑے سے اس کے پاس اوزار ہوتے تھے، ہوا بھرنے کی مشین ہوتی تھی، میں نے کہا کیا کہانی ہے آپ کی؟ کہنا ہے بھائی جان چھوٹے ہوتے ہوئے والد صاحب نے لگا دیا ایک استاد کے ساتھ، اس کے ساتھ مکینک گیری سیکھی ہے، اب تو سب چیزیں ٹھیک کر لیتا ہوں، گاڑی کو بھی بائک کو بھی، اور وہ بہت اسکلڈ بندہ تھا۔ اس بندے کے ساتھ ہفتہ اتوار کو میں بیٹھتا تھا، اگر آپ اسلام آباد میں رہتے ہیں تو آپ مولوی ٹائپ بندہ ہے وہ، تو سوری تو مولوی ٹائپ بندہ ہے وہ، تو وہاں سے مجھے احساس ہوا کہ وہ بندہ اچھی خاصی کمائی کر رہا ہے، یہ جو ہیئر سلون والے لوگ ہوتے ہیں یہ بھی اچھی خاصی کمائی کر رہے ہوتے ہیں۔ تو اب آپ کو کیا کیا برین واش کیا جا رہا ہے، اس کو سائیکالوجی میں کنڈیشننگ کہتے ہیں، کنڈیشننگ، یعنی پہلے ایک بندے کی ویڈیوز دیکھو اور وہ کہتے ہیں یہ مفت ہیں، یہ مفت کچھ بھی نہیں ہوتا۔ آپ کو پتہ ہے آج کل کی دنیا میں ہر انسان کو اپنے پاس ویورشپ چاہیے، آپ جائیں گے ان کے پاس تو ان کی ویلیو بڑھے گی، ان کو لوگ انٹرویو کرنے آئیں گے تو وہ آپ کو استعمال کرتے ہیں، اور آپ کا ڈیٹا لے کر کس حد تک یہ لوگ استعمال کرتے ہیں، میرا ایک کورس ہے اس کے اوپر کہ آپ کا ڈیٹا یوز کر کے کس طریقے سے اسکیمرز آپ کو استعمال کرتے ہیں، وہ آپ نیچے دیکھ لیجئے گا، میں ڈسکرپشن میں بھی اس کو رکھ دوں گا اور میں اس کو کامنٹ سیکشن میں بھی رکھ دوں گا، ٹھیک ہے؟ تو میرا آپ کو پیغام صرف یہ ہے کہ اپنے والدین کو مت کوسیں، وہ لوگ جو آپ سے کوئی پیسہ نہیں مانگتے، وہ صرف آپ کو یہ پڑھا رہے ہیں کہ بھائی مفت آن لائن سیکھو۔ جب امیزون کی یونیورسٹی ہے، جب دنیا کی 100 بڑی یونیورسٹیوں کے کورسز آن لائن اویلیبل ہیں، جب یوٹیوب پہ آپ کو سب کچھ اویلیبل ہے، تو آپ کو ایک اسکیمر کو پیسے دینے کی کیا ضرورت ہے؟ آپ نے سب سے پہلے یوٹیوب کو ویڈیو دیکھنی ہے، اس کے بعد آپ نے اپ ورک پہ، فائیور پہ، فری لانس پہ اپنے اکاؤنٹ بنانے ہیں، یا آپ یہ نہیں کر سکتے تو آپ فزیکل ورلڈ میں جا کر کسی بندے کے ساتھ جڑ جائیں، کسی دکاندار کے ساتھ، پاکستان کے ٹاپ 10 ایکسپورٹرز دیکھ لیجئے، ان کمپنیز میں جا کے انٹرنشپس کیجئے، میں آپ سے وعدہ کرتا ہوں آپ انٹرنشپ اگر صحیح جگہ پہ کریں گے، وہاں وہ لوگ آپ کو رکھیں گے، سیکھ کر چاہے اپنا کاروبار کریں چاہے وہیں جاری رکھیں، وہ آپ کی مرضی ہے، لیکن یہ خون چوسنے والے لوگوں کا جتنا بھی آپ پوجا کرتے جائیں گے، ان کی خاطر والدین سے لڑیں گے، دوسروں سے لڑیں گے، یہ لامتناہی سلسلہ ہے۔ تو مجھے لگتا ہے کہ کوئی بھی شخص اس کے بارے میں نہیں بولے گا، کیونکہ میڈیا میں آپ ₹1,00,000 دے کر کوئی بھی ویڈیو بنوا سکتے ہیں، اور اسکیمرز ہیں اسی چیز کے چکروں میں کہ بھائی وہ کاروباروں کو تو ایڈوائس دے نہیں سکتے، اس لیول کا سکل نہیں ہے، بچوں کو لوٹنے کا انہوں نے سوچا ہوا ہے جو کہ سب سے آسان کام ہے۔ تو میرا ویژن مشن یہ ہے کہ میں خود اس کام سے کوئی فائدہ نہ اٹھاؤں، میرا فائدہ تو اسی چیز میں ہوتا ہے کہ میرے پاس ہر طرح کے کورس بیچنے والے آتے ہیں کہ ہمارا ریویو دے دو، میں وہ نہیں دیتا۔ اور اگر دیکھیں کچھ ایسے بھی لوگ ہوتے ہیں وہ کہتے ہیں کہ سر اب آپ نے اس کمپنی کا ریویو دیا تو اس کمپنی کا ریویو بھی دے دیں۔ دیکھو میرا کسی کمپنی سے یا کسی شخص سے لینا دینا نہیں ہے، بات ہے ایک آئیڈیالوجی کی، ایک فلسفے کی، ٹھیک ہے؟ یہ انٹرنیٹ کی دنیا بلیسنگز کی دنیا ہے، اس کو اویل کریں، نہ کہ کسی کے ہتھے چڑھ جائیں۔ اب کچھ ادارے ہیں پاکستان میں جو کہتے ہیں ہم پولیس کو فری ٹریننگ دیتے ہیں، لیکن نوجوانوں سے آپ خود اندازہ دیکھ لیں، نوجوانوں سے وہ ₹7,000 ₹10,000 ان کا خون چوس کے یوٹیوب انٹرپرینورشپ کے کورس کرواتے ہیں، پولیس میں جا کر ویڈیوز بناتے ہیں، پھر ان ویڈیوز سے کمائی کرتے ہیں، پھر ان کے نام پر دھونس دھمکی یہ کام کر رہے ہوتے ہیں۔ تو اب اندازہ لگاؤ کہ کس طریقے سے 2 نمبر لوگ ہیں، یعنی ان کے دوگلاپن دیکھیے، غریب نوجوانوں کو خون چوسنا اور ہم جی پولیس کو فری میں ٹرین کر رہے ہیں۔ تو اس طرح کے دوگلاپن منافقین ہیں جن کا مقصد خون چوسنا ہے، یہ معاشرے میں سرایت کرتے جائیں گے، کبھی اللہ کا نام استعمال کر کے، کبھی رسول کا نام استعمال کر کے، کبھی جو ہے نا آپ کی کنڈیشننگ کر کے سائیکلوجیکلی آپ کو غلط کہتے رہیں گے۔ تو میرا ویژن یہ ہے کہ میں آپ کے اسٹیٹ کو، جو بھی آپ کے ساتھ ظلم ہو رہا ہے سائیکلوجیکلی، اب جتنے بھی بچے آپ ان کے فیس بک گروپس میں وقت ضائع کر رہے ہیں، آپ کو خود کو پتہ ہے کہ آپ نے پچھلے 5 سال میں یا پچھلے 5 مہینے میں یا سال میں کیا اچیو کیا ہے، آپ کو بھی پتہ ہے، آپ کو بھی پتہ ہے کہ سکسیس سٹوریز کیا ہوتی ہیں، آپ کو بھی پتہ ہے۔ تو اپنا خیال رکھیں، اپنے ساتھ وفادار رہیں، اپنے والدین کے ساتھ وفادار رہیں۔ اس پورے پیغام میں، اس پورے کام میں میرا کوئی فائدہ نہیں ہے، ٹھیک ہے؟ میرا فائدہ صرف ایک چیز میں ہے کہ میں کہہ سکوں کہ میں نے الحمدللہ اپنے ملک کے لوگوں کو، اپنے نوجوانوں کو ایک صحیح پیغام دینے میں جو جستجو کی ہے اس میں کامیاب ہو گیا ہوں۔ اللہ آپ کو کامیابیاں عطا فرمائے۔ اپنے والدین کے ساتھ کبھی بھی کسی بھی چیز پہ بحث مت کیجیے، کیونکہ ان کو پتہ ہے بیٹا، ان کو پتہ ہے کہ کہاں سے لوگ کیسے فری سیکھتے ہیں۔
کیسے یہ جو سکھانے کے نام پر جو لوٹ مار چل رہی ہے یہ ایسے نہیں ہوتا تھا. استاد ایسے نہیں ہوتے تھے. استاد بڑے عظیم لوگ ہوتے تھے، ہوتے ہیں. اپنا خیال رکھیں. اللہ حافظ.